आने से पहले शुरू कर सकते हैं हम, अगर आपकी इजाज़त हो तो। इस वक्त तक तो मुझे लगता है कि मैं यहाँ जेंडर बैलेंस की वजह से बैठा हूँ कि ख्वातीन है। ये जो रीडिंग हैबिट्स का मसला है, मैं कम से कम इस पे बहुत दिल दुखाता हूँ। और मैं ये समझता हूँ कि जब हम किसी माशरे के उन इंडिकेटर्स को देखते हैं जिससे हम उसकी तरक्की को जांच सकें कि वो कितने खुशहाल हैं, कितने तरक्की याफ्ता हैं, तो उसमें कुछ चीज़ें तो बहुत ही वाज़े हैं कि हम देखते हैं पर कैपिटा इनकम क्या है, हम शायद ये भी देख लें कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स पे वो कहाँ हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि इससे बड़ा कोई मेजर नहीं है, कोई इंडिकेटर नहीं है किसी भी माशरे की, या तरक्की का या पसमानगी का, कि वहाँ लोग किताबें पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं। और इस हवाले से अगर हम पाकिस्तान की सूरत हाल को देखें तो सूरत हाल इतनी अंधोनाक है कि अगर हम उनको क्वांटिफाई करें चीज़ों को, एक मेजर और भी होता है किसी भी माशरे की तरक्की का या उसकी कल्चरल जो उसकी हैसियत है उसको जांचने का, वो होता है पर कैपिटा कंजम्पशन ऑफ न्यूज़ प्रिंट। तो उसमें तो हम पता नहीं नीचे कहीं आते होंगे बहुत। उसके अलावा जो और पैमाने होते हैं उनमें से एक पैमाना है न्यूज़पेपर सर्कुलेशन का, जो आजकल थोड़ा सा कम से कम अमेरिका और वेस्ट में उसमें एक पेचीदगी ये पैदा हो गई है कि लोग इंटरनेट पर अखबार पढ़ते हैं और इसलिए अखबारों की सर्कुलेशन कम हो रही है। लेकिन एशियाई मुल्कों में, ख़ास तौर पे चीन और हिंदुस्तान में, अखबारों की सर्कुलेशन बढ़ रही है। और जो लेटेस्ट फिगर्स मैंने देखी थी तो उसमें 6% इजाफा था चाइना में और इंडिया में न्यूज़पेपर सर्कुलेशन का। हमारे यहाँ अखबारात की सर्कुलेशन इतनी कम है, इतनी कम है, इतनी कम है कि एक बात मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान के तमाम अखबारों की अगर हम सर्कुलेशन को जमा कर लें, जिसमें अंग्रेज़ी और उर्दू नेशनल न्यूज़पेपर्स सब मिला लें, तो वो शायद दिल्ली शहर के सिर्फ अंग्रेज़ी अखबारों की सर्कुलेशन के बराबर हो। तो ये इतनी खौफनाक सूरत हाल है। अब रीडिंग हैबिट्स के कम होने की कुछ वजूहात तो वाज़े हैं, कुछ वजूहात शायद ज़बान का मसला भी हो, जो कि हमारे यहाँ अभी तक उसका कोई हल नहीं हुआ है। क्योंकि जिस तरह अंग्रेज़ी जो है वो हमारी एम्पावरमेंट की ज़बान है, हमारी एलीट की ज़बान है, और तालीम कम है, और अंग्रेज़ी का जो राज है और उसकी वजह से जो सूरत हाल है, क्योंकि किसी मुल्क की अपनी कोई ज़बान ना हो जिस पर सब इत्तेफाक करते हों, तो फिर तो बिल्कुल ज़ाहिर है कि उसका नतीजा क्या होगा। एक हवाला मैं दूंगा क्योंकि हम छोटी छोटी बातें कह के फिर आगे बढ़ें। कुछ अरसे पहले मुझे ये मॉडरेटर इंपोर्ट किए गए। अच्छा, आइए आसिफ। इंपोर्ट नहीं किए गए। अच्छा, कमांडियर के नहीं, आई वॉज आई आई एम नॉट फिलिंग अप द पोजिशन, आई एम ए पैनलिस्ट। हाँ, अच्छा, इन माई ओन राइट। चले, मैं ये कह रहा था कि कुछ अरसे पहले मुझे मौका मिला ब्राज़ील जाने का। और ब्राज़ील के बारे में एक बात तो यह है कि ब्राज़ील उन मुल्कों में से है जिसने गुज़िश्ता चंद सालों में एक हैरतअंगेज़ तरक्की की है। इकोनॉमिक प्रोग्रेस भी है उसका, उसके सोशल डायमेंशंस भी हैं, क्योंकि ब्राज़ील में पावर्टी के लेवल को बहुत ही ड्रामेटिक अंदाज में कम किया है उन्होंने, और उनके यहाँ और भी सोशल इस तरह के एक्शन लिए गए हैं वेलफेयर के सिलसिले में। तो वहाँ मैं देख कर ये हैरान रह गया कि एक तो ब्राज़ील की जो ज़बान है वो पोर्चुगीज़ है, और मैंने रियो में और साओ पालो में जो उनकी बड़ी शाहराएं हैं उन पर हर छोटे से फासले के बाद जो
कियोस्क बने होते हैं, खोखे के स्टाइल की दुकानें बनी होती हैं, उनमें अखबारात और रिसाले और किताबें बिकती हुई देखी। और मैं ये हैरान रह गया देखकर कि वो किताबें कि जो यकीनन अवामी पसंद की हों शायद, और इसलिए कि फुटपाथ पे, अगर एक तरह से फुटपाथ ही है, उस पर बिक रही हैं, वो किताबें जो तर्जुमे थे पुर्तगीज में, उसमें शेक्सपियर भी थे, उसमें फलसफे की किताबें भी थीं, उसमें जो दुनिया के बेस्ट सेलर्स किताबें हैं वो भी थीं, और वो इतनी बहुत सी दुकानें मैंने देखी। फिर मैंने उनकी बुक शॉप देखी और वो बुक शॉप उतनी ही बड़ी थी, वही उसका अंदाज था जो हम अमेरिका में बॉर्डर्स एंड बार्न्स एंड नोबल की दुकानों में देखते हैं कि बैठने की भी जगह है, सोफे रखे हुए हैं, आप किताबें पढ़ें, और इतनी वेल स्टॉक्ड, इतनी बड़ी। तो मैं बहुत ही, यानी मुझे एक अपने पाकिस्तानी होने पे एक तो वो शर्म आती है ना, जब अपना आप ग्रीन पासपोर्ट कहीं रखते हैं अमेरिका के, क्या वो कहते हैं अच्छा ये पाकिस्तानी है, लेकिन वहाँ मुझे अपने पाकिस्तानियों पे इसलिए शर्म आई कि हम कितने पीछे हैं उन लोगों से, उन मुल्कों से भी है कि जिन्हें हम तीसरी दुनिया का मुल्क कहते रहे हैं। तो जो रीडिंग हैबिट्स का ना होना है, वो एक तरह से जो मुल्क है उसकी इंटेलेक्चुअल कैपिटल का इजहार है, और अगर इंटेलेक्चुअल कैपिटल नहीं होगा तो हम नए ख्यालात कहाँ से लाएंगे, हमारे यहाँ क्रिएटिविटी कैसे होगी, हमारे यहाँ लोग एक दूसरे से मुकालमा किस तरह करेंगे, हमारे यहाँ जो लोग हैं उनका जो उनकी जो समझ है, फहम है, उसमें इजाफा कैसे होगा। और फिर तो यही होगा कि जो मजहबी जमातें अपने झंडे लहराती हैं और सड़कों पे दंदनाती हैं, उनसे कोई बात करने के काबिल भी नहीं होगा कि कोई उनसे कहे कि ये क्या हो रहा है। तो जो तशद्दुद है, जो इनटॉलरेंस है इस माशरे में, उसमें इजाफा भी होता जा रहा है। और अब देखिए कि ओवरऑल जो एक कल्चरल पोजीशन है हमारी मुल्क की, जिसका ये एक बहुत बड़ा जैसे मैं कहता हूँ इंडिकेटर है, उसकी सूरत हाल इतनी बुरी है कि अब जैसे हम ले लें सिनेमा को, कि जो भी एक इजहार है कल्चर का, कि जब इस शहर की आबादी इसकी मौजूदा आबादी से एक चौथाई शायद रही हो, 60s की मैं बात कर रहा हूँ, अंदाज़ा लगा लें, हो सकता है एक तिहाई हो, एक चौथाई हो, तब तो इस शहर में 100 सिनेमा घर थे। तो कोई ऐसी एक्टिविटी कि जिसमें लोग अपने अपनी इमेजिनेशन को जिला बख्श सकें, अपने तसव्वुर की सरहदों में इजाफा कर सकें, अपने आप को समझने का ये अमल होता है, किताब पढ़ना, फिल्म देखना, ड्रामा देखना, मौसीकी सुनना। तो इस रीडिंग हैबिट्स की कमी ने जो एक सूरत हाल पैदा कर दी है, वो मैं समझता हूँ कि वो उससे बुरी सूरत हाल है जितनी हम कहते हैं सियासी सूरत हाल बुरी है, माशी सूरत हाल बुरी है, गरीबी है, बेरोज़गारी है। इसमें जो डी इंटेलेक्चुअलाइजेशन ऑफ सोसाइटी जिसे मैं कहता हूँ, वो एक बहुत बहुत बड़ा मसला है, और अगर उसकी तरफ तवज्जो ना दें हम, और ये बात मैं इतनी मायूसी की बातें मैं एक ऐसी महफिल में कर रहा हूँ और एक ऐसे मौके पे कर रहा हूँ कि जो एक उम्मीद की किरण बनकर हम सब मुतासिर हैं कल से और आज भी, कि ये कितना अच्छा कराची लिटरेचर फेस्टिवल है, कितने अच्छे लोग यहाँ जमा हैं, किस कदर एक नई उम्मीद पैदा हो रही है, एक होप पैदा हो रही है। लेकिन मैं भी ये कहूँगा कि जो डी इंटेलेक्चुअलाइजेशन ऑफ सोसाइटी है, वो एक बहुत बड़ा थ्रेट है, और इसको कैसे दूर करें और इसके क्या इम्प्लीकेशंस हैं, इस पे मेरे ख्याल में पैनल पे जो मज़ीद गुफ्तगू होगी और मेरे ख्याल में आप लोगों के सवालात होंगे और जो हम इस पर गौर करेंगे, तो हो सकता है कि कुछ इशारे हमें मिले। शुक्रिया गाजी, माफ़ कीजिएगा मैं ताखीर से आया, मेरे ख्याल में मैं पैदा भी ताखीर से हुआ था, मुझे मुगलिया ज़माने में पैदा होना था, लेकिन बदकिस्मती मेरी और आपकी भी कि मैं 20वीं सदी में पैदा हुआ। बहरहाल आप जो नौजवान है वो आगे आ जाए, ये वो जो मेरी उम्र के जो अपने आप को नौजवान कहना पसंद करते हैं वो भी आगे आके फर्श पे बैठ जाएं, बराए करम सीटें कुछ खाली है, आगे आ जाइए। बहुत शुक्रिया आपका। इस वक्त मैं पैनल के गाजी सलाहुद्दीन तारुफ के मोहताज नहीं हैं, और इन्होंने बहुत
अच्छे अच्छे किताबों पर टीवी प्रोग्राम किए हैं बहुत अरसे से, बहुत ही रीडेबल नॉवल पढ़ा, सॉरी कॉलम लिखे, और मुझे ताज्जुब है कि ये किताबें क्यों नहीं लिखते हैं। इनके बाद मैं अनीता गुलाम अली साहिबा को कहूँगा, इनकी खुशकिस्मती है कि मैं इनका तालिब इल्म होते होते रह गया। अब मैंने आर्ट्स पढ़ना अपने वालदैन से गुजारिश की कि मैं साइंस नहीं पढ़ना चाहता, अगर मैं एसएम कॉलेज में साइंस पढ़ता तो ये मुझे माइक्रोबायोलॉजी पढ़ाती, लेकिन फिर भी मैंने इनसे बहुत कुछ सीखा। ये मोहतरम शख्सियत, तालीम को हर लिहाज से बहुत फ़रोग़ दी उन्होंने, तुलबा के हक और असातिज़ा के हक, और उसके अलावा अनप्रिविलेज्ड गरीबों को मैं तालीम भी मकबूल करने में बहुत बड़ा रोल रहा है। सिंध एजुकेशन फाउंडेशन की सरबराह हैं, और उनके बराबर में बैठी हैं हमारी एक और मोहतरम शख्सियत, तो उनके मुतालिक ये कहना है, देखिए मेरी आंखें कमज़ोर हो गई, आरफा सैयदा जहरा पढ़ने नहीं आता, तो आरफा सैयदा जहरा साहिबा जो हैं वो खुद एकेडमिक दुनिया में बहुत मानी जाती हैं, ख्वा वो उर्दू अदब हो, उर्दू शायरी हो या तारीख हो, वो उस पर महारत भी रखती हैं और अपनी महारत से अपने तालिब इल्मों को मुस्तफीद होने का मौका भी देती हैं। और ख्वातीन के राइट्स के लिए ये बहुत पेश है, नैगिंग हस्बैंड्स के लिए, नैगिंग वाइफ्स से सताए हुए हस्बैंड्स के लिए कुछ नहीं करती, लेकिन ये कि ये इस मुल्क में जहाँ पर के ख्वातीन के बहुत ही मजबूरी के आलम में हैं, वो ये पेश हैं उनके हुकूक के लिए लड़ने में। और मेरे बाएं बैठी हुई हैं अनीता गुलाम अली, सॉरी अमीना, देखिए कितना ऑब्सेस्ड हूँ मैं अपनी मोहतरम उस्ताद के नाम से। तो अमीना सैयद साहिबा जो हैं, इन्होंने तो कई कमाल किए, और मुझे तो इन्होंने पब्लिशिंग को बेहद आगे फ़रोग दिया, बहुत बढ़ाया, और मुझे ताज्जुब है कि बरतानवी हुकूमत ने सिर्फ इनको OBE का अवार्ड ही दिया, ये तो उससे ज़्यादा बड़े अवार्ड की मुस्तहिक थीं और मुस्तहिक हैं। और ये बच्ची हमारे दोस्त अब्बास हुसैन की बेटी है, बट शी स्टैंड ऑन आर ओन, ये बहुत होनहार और पढ़ाकू बच्ची है, और ये इस वक्त मैस कम्युनिकेशन में पढ़ रही हैं, और मुझे उम्मीद है कि आज से 10 साल बाद अगर मुझे फिर मौका दिया गया तो मैं इनके और अचीवमेंट्स, ज़्यादा अचीवमेंट्स होंगे जो गिनवाऊँगा। अब मैं अनीता साहिबा से कहूँगा कि अपने राय का इजहार करें। Thank you, Asif. If you don't mind, I'll speak both in Urdu and in English because I don't my Urdu is does not really is not I'm not competent enough in Urdu to express myself as well as I would like to do. गाजी ने जो बातें कही यहाँ वो सब जायज़ हैं और मेरा ख़्याल है कि बिल्कुल सही हैं, लेकिन मेरा ख़्याल है कि कुछ मायूसी का जो आलम या जो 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 सिनेरियो गाजी पेंट कर रहे थे, मेरा ख़्याल है कि उसको आप इस पैराए में देखें कि द प्रिंट मीडिया या बुक्स जो है वो टेलीविज़न से कम्पीट कर रहे हैं, सिनेमा से कम्पीट कर रहे हैं, और दूसरे मुख्तलिफ जो प्रोपेगेंडा और दूसरे जो ज़राए हैं उससे कम्पीट कर रहे हैं। तो वी हैव टू लुक एट इट इन दैट विद इन दैट डायमेंशन। और अब हम अगर तालिब इल्म और जो पढ़े लिखे लोग हैं और अगर हम उनको देखें तो फिर हम ये महसूस करते हैं, मुझे नहीं मालूम है कि आरिफा सैयदा का क्या की क्या राय है, लेकिन मुझे ये मालूम होता है कि द रीडिंग हैबिट इज़ नॉट डेड, सर्टनली नॉट डेड, एंड इन स्पाइट ऑफ ऑल द डिफिकल्टीज दैट यंग पीपल हैव इन बीइंग एबल टू बाय अ बुक, मसलन उन्होंने बताया कि पर कैपिटल इनकम क्या है हमारे यहाँ, आपके यहाँ
پراڈوز راستے پہ نظر آتے ہیں, لیکن آپ کو معلوم ہے کہ گورنمنٹ آف سندھ 1000 سے زیادہ اسکولس کو بند کر رہے ہیں, گورنمنٹ اسکولس کو بند کر رہے ہیں. تو یہ ہے ہمارے پرائیورٹیز. اگر یہ اسی قسم کے پرائیورٹیز رہے تو جس قدر اب بھی لوگ کتابیں خریدتے ہیں اور پڑھتے ہیں, میرا خیال ہے کہ ایک خوش آئین بات ہے. مجھے ایک اور بات اس کا بہت افسوس ہے, اور وہ یہ ہے کہ لائبریریز جو ایک زمانے میں ہر جگہ ہوا کرتی تھی, اور جہاں ڈی جے کالج, ایس ایم کالج, ایسے کالجز سے اور اسکول سے لوگ جایا کرتے تھے جب اگر وہ کتاب خرید نہیں سکتے تھے اور شیئر کرتے تھے دوسروں کے ساتھ, اب وہ لائبریریز بھی نہیں ہیں, اس لیے کہ وہ لائبریریز ہیو ناؤ بین ٹرنڈ اوور ٹو کمپیوٹر آئیدر بزنس شاپس اور ٹو ادر کمپیوٹر ایجنسیز, اینڈ دی یور بکس ہیو بین ریپلیسڈ بائی آئیدر دا کمپیوٹر اور بائی فلمس اور بائی ادر مینس آف پبلسٹی اینڈ پروپاگینڈا. بسائڈز دس, سیورل ٹائمز ایٹ سیمینارز there has been a demand from publishers as well as from readers, I think serious readers, that either there should be the government should have taken up seriously recycling of paper, which so that paper is cheaper and you can it doesn't matter what kind of paper you use to print books on, so long as they are printed. And if the government had a proper plan for recycling of paper, that would help publishers. And I think that the demand that publishers should get paper at some reduced rate if they are printing books for children, for knowledge books for reading, I think that also should be taken into consideration by those seriously by the government in power. Reading really must start at or the reading habit can only be with you till the age that I am, is that if one of your parents or your parent, both your parents are people who have from your very early age have learned or have made it a habit to read to you regularly, and I'm not talking about bedtime stories, because putting children to sleep I think is like shoving sleeping tablets down their throat. So I'm not talking about that kind of reading habit. I'm talking about, I remember from my own experience, my mother would sit, I think I was barely 7 years old, 6 or 7, and I tell this story very often. Barely 7, when we, all of us kids, and I was the eldest and the poorest, as you can see, in brains and everything else, we knew all the stories that had been written by Oscar Wilde for children, like the Lonely Prince and all those other stories, and a lot of Shakespeare and a lot of the readings from the great masters, because although we were small and she read regularly to us, and even if we didn't understand everything, it has remained there, and I can quote from all that she had read to us at the from age 7, from age 6 upwards. So I think this I don't need now to go into the whole the present scenario about adults are busy and why they have to be, both parents have to be out working to keep the family together. But nevertheless, there are a number of other, I'm glad they said the reading habit is dead, and other dilemmas. So I don't want to go to the other dilemmas just now, but probably later after I've heard the other speakers, I will certainly extend my comments about those. Thank you. Thank you very much, Anita.
I would now request another seasoned academician to please speak to you. बहुत शुक्रिया और ख़ास तौर पर मेरे तारुफ़ का और एक ऐसी शख्सियत के हवाले से जो मुझे बिल्कुल नहीं जानते हो, जिन्होंने मुझसे खाने के दौरान में पूछा था कि मैं कौन हूँ और क्या करती हूँ। और आम तौर पर जब हम खाने के दौरान में कोई सवाल करते हैं या उसका जवाब पूछते हैं तो उसकी संजीदगी का आप अंदाज़ा हमेशा खाने के ज़ायक़े से लगा सकते हैं। मैं उर्दू अदब और तारीख़ की बहुत मामूली तालिब इल्म हूँ और उससे मामूली तर तालिब इल्म ज़िंदगी की हूँ, इसलिए ज़िंदगी के जितने मौजू हैं वो शोहरों और बीवियों में बटे हुए नहीं हैं। और वो मेरे दिल के साथ लिपटे चले आते हैं जब तक कि मैं खुद खाक में न लिपट जाऊँ। दूसरी एक गुजारिश ये है कि यहाँ मेरे वो साथी मौजूद नहीं हैं जो मुझसे मेरे एक जुमले की वजह से खफा हैं, और ग़लती से वो तकरीर मैंने अंग्रेज़ी में की थी क्योंकि मैं अब तो उर्दू बगावतन बोलना पड़ती है। और मैंने अपनी उस तकरीर में उनसे ये कहा था कि आई डोंट विश टू लिव इन अ मैस्कुलिन वर्ल्ड एंड आई डोंट विश टू लिव इन अ फेमिनल वर्ल्ड, आई अर्न and I yearn to live in a human world. मेरी तमन्ना इतनी है और शायद परवरदिगार का मंशा भी यही था कि हम आदमी से इंसान हो सकें। आदमी एक मादी वजूद है और इंसान एक अखलाकी वजूद है, और आदमी से इंसान कैसे होता है तो वो दरमियान में किताब आ जाती है। वो चाहे वो किताब हो जो आसमानी हो, और चाहे वो किताब हो जो इल्हामी हो, और चाहे वो किताब हो जो ख्वाबों की ताबीर ढूंढती हो, जिंदगी का हवाला किताब के बगैर, लिखे हुए हर्फ के बगैर नहीं है। मैं कहा गया कि मुताले की आदत मर चुकी है। अनीता आपा, जब हम मरना कहते हैं तो हर किसी के मरने का इंतज़ार नहीं करते। जब अक्सरियत मर चुकी होती है तो मर जाती है, अगर अकलियत ज़िंदा रह जाती है तो उसको कोई ज़िंदगी नहीं कहता। दूसरी गुजारिश ये है कि हमने इल्म से जानबूझ के अपने आप को दूर किया है। हम हुनर के पीछे हैं, हम इल्म रोज़गार के लिए हासिल करते हैं, इल्म ज़िंदगी के लिए हासिल नहीं करते। मैंने दिल की स्याही तो पता नहीं कम हुई या ना हुई ये बात कहते हुए, मगर बालों की सारी स्याही गंवा दी कहते हुए। कि जिंदगी के लिए इल्म की ज़रूरत है, और ये जो किताब से रिश्ता है, हर्फ से रिश्ता है, कौल से रिश्ता है, ये दरअसल एक विरसा दूसरे तक मुंतकिल होने का वाहिद जरिया है। जो बचपन की कहानी थी ना कि चिड़िया लाई दाल का दाना और चिड़ा लाया चावल का दाना, अगला जुमला बहुत मानी खेज है, और मैं आजकल के तमाम सिनफी लोगों को ये कहानी सुनाती हूँ। दोनों ने मिलकर पकाई और दोनों ने मिलकर खाई, मगर अब हम इस कहानी को यूं लिखते हैं कि चिड़िया ही लाई दाल का दाना और चिड़िया ही लाई चावल का दाना, एक ने पकाई दूसरे ने खाई। अब सवाल यह है कि अगर ये जो दोनों ने मिलके पकाई और दोनों ने मिलके खाई, इसे जिंदा रखना है तो इस कहानी को लिखना पड़ेगा, और अगर ये कहानी लिखी हुई है तो ये कहानी पढ़ी भी जरूर जाएगी। मैं चंद मुताले की आदत हमारे यहाँ ख़त्म होती जाती है, उसकी एक बुनियादी वजह है। वो जो मेरे महबूब जनरल ज़ियाउल हक थे, उन्होंने इस माशरे से चंद बुरी आदतें छीन ली। मसलन तकरीर का फन छीन लिया, खुतबा रह गया।
تقریر میں تو آپ دونوں موضوع سوچتے ہیں نا، مخالف بھی امکان کی بات کرتے ہیں، اور خطبے میں آپ صرف فتوے کی بات کرتے ہیں. فتو زندگی فتووں پہ زندہ نہیں ہے، زندگی امکان پہ زندہ ہے. دوسری انہوں نے جو ایک اور کمال کیا وہ یہ کیا کہ کتاب سے رشتہ ہٹا دیا، کیونکہ ان کے خیال میں میں گناہگار. ایک ان کی مجلس میں شریک ہوئی اور بزور حکم سرکار بھیجی گئی، اور میں چونکہ اس وقت سگے شکم تھی، سرکار کا نوکر تھی، اس لیے گئی. اور انہوں نے کہا کہ میں استادوں اور شاعروں سے بہت تنگ ہوں. یہ بہت ظالم طبقہ ہے، کیونکہ یہ سوچتا بھی ہے اور یہ کہتا بھی ہے. آپ معاشرے سے استاد کا قد و قامت یہ کر دیجئے تو کتاب تو درمیان سے خود بخود ہٹ گئی، کتاب ختم ہو گئی، بحث باقی رہ گئی. اب بحث باقی ہے، بحث پہ فتویٰ ہے، نہ کتاب ہے نہ اس کا مطالعہ ہے. اور یہ ان سے پہلے ایک اور بھی چیز اس معاشرے میں موجود تھی، وہ ہم میں ایک دوسرے کو سہارنے کی قوت اور ہمت تھی، ایک برداشت کی سکت تھی. اب ہم اس لیے بھی نہیں لکھتے کہ جانے کیا لکھیں اور جانے کیا سمجھا جائے اور جانے کیا کہا جائے اور جانے کیا ہو جائے. اور اب تو جو سلمان تاثیر کے ساتھ ہوا وہ ہونا بہت آسان ہے، اس لیے کہ اب ہم کچھ سوچتے نہیں ہیں. کتاب سوچنا سکھاتی ہے. ہم نے بہت آہستہ آہستہ اس معاشرے کو سوچنے سے الگ کیا، تاکہ معاشرے کا مادی وجود باقی رہے، معاشرے میں سیاست کا بازار سرگرم رہے، مگر معاشرے کا اخلاقی وجود کم ہوتا چلا جائے. جس معاشرے کا اخلاقی وجود نہیں رہے گا وہاں میں بہت ممنون ہوں امینہ سید کی. آپ یقین مانیے پچھلے سال دو دن یہاں آئی تھی تو زندگی کے دن بڑھ گئے تھے اور عمر کے دن گھٹ گئے تھے. اس دفعہ بھی کچھ ایسا ہی ہے، اتنے حبس کے موسم میں، اتنی گھٹن کی فضا میں، وہ یہ موقع دیں کہ یہاں ہم دل بیٹھ کے وہ بات کر سکیں جو معاشرے کی زندگی کی بات ہوتی ہے، ایک معاشرے کی ترجیحات کی بات ہوتی ہے. اور مجھے ایک اور بھی شکایت ہے، ہم ہر چیز کی توقع اور ذمہ داری حکومت کو دے دیتے ہیں. میں معافی چاہتی ہوں کہ جو حکومت آئینی ذمہ داریاں پوری نہیں کر سکتی وہ اخلاقی ذمہ داریاں کیوں کر پوری کرے گی. مجھے معلوم نہیں ہے کراچی شہر کا، یہاں بھی شاید یہ حال ہوگا. میری یقین مانیے کبھی میں بھی بچہ بھی تھی، اور ایک لائبریری ہوتی تھی اور ایک آنا لائبریری کہلاتی تھی. وہ کھوکھا جس کا ذکر کیا ہے غازی نے، وہ کھوکھے موجود تھے شہر میں، بلکہ کچھ لائبریریاں تو چلتی پھرتی لائبریری تھیں جنہیں گشتی لائبریری کہتے تھے. اور یہاں جو لوگ پنجابی سمجھتے ہیں وہ اس لفظ کو بھول جائیں. اب ایک معاشرے کی ترجیحات دیکھیے، اخبار میں اشتہار آتا ہے 1000 روپے کا پیزا سستا ہے، بہت سستا ہو گیا 1000 روپے کا پیزا، 4 لوگ کھا سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ایک پیپسی کی بوتل، ہاں راحت جان کے لیے مفت ساتھ آتی ہے. جب کوئی ہم سے یہ کہتا ہے کہ 500 روپے کی کتاب خرید لو تو ہم کہتے ہیں کتابیں بہت مہنگی ہو گئیں. میری گزارش یہ ہے کہ 1000 روپے کا پیزا 4 لوگ کھاتے ہیں اور صبح تک اس کو کسی تہذیب میں شمار نہیں کیا جاتا. 500 روپے کی کتاب ایک شخص خریدتا ہے اور شاید 100 لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں اور وہ ہمیشہ تہذیب میں شمار کی جائے. ہم ایک بڑی مدت سے خود فریبی میں مبتلا ہیں. انیپا آپا آپ سے بے حد معذرت کے ساتھ، مایوسی نہیں ہے لیکن کبھی کبھی اپنا چہرہ بھی دیکھ لینا چاہیے، گو کہ ہم سے ہمارے چہرے ہمیشہ جھوٹ بولتے ہیں. ہم نے ابھی تک خود فریبی سے اپنے آپ کو الگ نہیں کیا. خود فریبی میں لطف یہ ہے کہ وہ نظر آتا ہے جو نہیں ہوتا، اور جو ہوتا ہے
وہ نظر نہیں آتا. صرف کتاب وہ آئینہ ہے جو وہ دکھا دیتی ہے کہ جو تھا, جو ہے, جو ہوگا اور جو ہو سکتا ہے وہ سب نظر آ سکتا ہے. بے حد شکریہ, بڑی نواز. آپ کا بے حد شکریہ. میں نے مشاعروں میں بڑے بڑے شاعروں کو مشاعرہ لوٹتے دیکھا, لیکن یہ پہلی دفعہ ہے کہ اتنی پیاری, اتنی دل فریب نثر اور اتنے عمدہ انداز بیان کے ساتھ اس اتنی بڑی محفل کو آپ نے لوٹا. تو اب کاش ہم بھی لٹیرے ہو جائیں آپ کی طرح کے. افسوس یہ ہے کہ میری اور آپ کی ملاقات زندگی کے غروب میں ہو رہی ہے. انگریزی میں ایک بہت اچھی کہاوت ہے, بیٹر لیٹ دین نیور. تو بہرحال بہت شکریہ. سنس امینہ ول ہیو دی لاسٹ ورڈ, آئی لاسٹ دی ینگ لیڈی. تو آئی لاسٹ دی ینگ لیڈی, اس کے بعد پھر پینل جو بھی کہے اور آپ جو بھی سوالات کرنا چاہے. بی بی آپ کیا کہنا چاہیں گی اس موضوع پر؟ It is an honor for me to be with such renowned personalities, and I don't think I can be as well spoken as they are, but I'll try to say a few things. Madam Anita ne jo childhood ki jo picture paint ki, I feel ke that's my childhood. Luckily mere abbu aur ammi ne hamesha, they have read to us, and you know, she, like she said, Oscar Wilde and Shakespeare se unka jo رجحان تھا وہ ماشاء اللہ ہمارا بھی تھا. اینڈ آئی فیل کہ لکیلی کہ دس چائلڈ ہڈ آئی وینٹ تھرو اٹ, اینڈ آئی کانٹ ریمبر اے ٹائم وین آئی واز ناٹ ریڈنگ. مائی اسکول واز ہیوج سپورٹ ان دس وتھ دیئر ریڈنگ پروگرامز اینڈ دا انکریجمنٹ دیٹ وی گاٹ فار ریڈنگ. اینڈ دا بیسٹ ایڈوائز دیٹ آئی ایور ریسیوڈ اباؤٹ ریڈنگ از دیٹ انتظار کرنے کے وقت کو پڑھنے کا وقت بناؤ. ہم سو مینی آف آر وی اسپینڈ سو مچ ٹائم ویٹنگ ان دا کار, ان دا ایٹ دا ڈاکٹر, اینڈ سو آل آف دیٹ ٹائم یو کیری اے بک, دیٹ ٹائم دیٹ جسٹ فلائز بائی. سو دس از وٹ آئی ڈو, آئی ریڈ ان دا کار, آئی ریڈ کانسٹنٹلی. سو دس وے آئی ایم ایبل ٹو فنش دا تھنگز دیٹ آئی فیل لائک فنشنگ. سو and I have also received this quote that once someone great once said to me. It is by A.S. Hayakawa. He says that it is not true that you have only one life to live. If you can read, you can lead many lives. So this is what I live by, and I've whenever I read, I feel like I have led many lives. Thank you. The floor is open to the one and only امینہ سید. ابھی امینہ بھی تو کچھ بولنے دو بھائی, غازی سب تم ہی بولو گے. تو اب اتنا امینہ سے, وہی تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ امینہ ول بی دی لاسٹ اسپیکر. بعد میں آپ چاہیں ان کو گرل کریں, سوالات کرتے ہیں, لیکن امینہ باپ. میں ویسے آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گی چونکہ سوال جواب بھی کرنے ہیں, پھر 3 بجے آپ کو پتا ہے کیرن آرمسٹرانگ آ رہی ہیں. لیکن اور ویسے بھی عارفہ سیدہ زہرا صاحبہ کے بارے ان کے بعد تو ویسے ہی جرات نہیں ہوتی اردو میں بات کرنے کی. جب میں نے پہلی دفعہ ان کو سنا تھا تو مجھ سے رہا نہیں گیا, میں ان کے پاس گئی اور میں نے کہا کہ جب آپ بولتی ہیں تو آپ کے منہ سے پھول جھڑتے ہیں. کیونکہ نہ صرف انداز بیان ان کا اتنا خوبصورت ہے بلکہ ان کی سوچ اور جو یہ باتیں کرتی ہیں اس سے میں تو خیر ہم سب بہت خوش ہوتے ہیں. اور کتابوں کے بارے میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں میرے خیال میں لوگ کتابیں پڑھ رہے ہیں, لوگوں کو پڑھنے کا شوق ہے, لکھنے کا شوق ہے, اور خرید بھی رہے ہیں. اگر یہ بات نہ ہوتی تو میں اس وقت آپ کے سامنے نہ ہوتی, چونکہ یہ میرا پیشہ ہے. اور مجھے یہ لگا تھا کہ پہلے میں شروع میں جب میں نے یہ کام شروع کیا تھا تو مجھے کافی, میں نے بازاروں میں پھری تھی, کتابوں کے بازاروں میں, اردو بازاروں میں, اور کافی میں نے
دیکھا تھا, مجھے یہ لگا کہ جو کتابیں یہاں مل رہی ہیں, یہ میں بات کر رہی ہوں میرے خیال میں کوئی 30 سال پہلے کی, یہ کتابیں یہاں ہمارے لیے اتنی موزوں نہیں ہیں. نہ اچھا جو کتابیں جو ہمارے لیے موزوں تھیں یا تھوڑی بہت جو ہماری دلچسپی کی تھیں وہ مہنگی ہوتی تھیں چونکہ وہ باہر سے آیا کرتی تھیں. تو پھر مجھے تو یہ لگا کہ ہم نے جو کتابیں جو شائع کرنی شروع کیں وہ ایسی تھیں جو پاکستان کے لیے موزوں تھیں, جو ہمارے بارے میں تھیں, ہم اس خطے کے بارے میں تھیں, اور یہیں وہ چھپتی تھیں اور ان کی جو قیمت بھی ہم نے کوشش یہ کی کہ مناسب ہو. اور آپ کو یقین نہیں ہوگا کہ یہ جو فارمولا تھا یہ اتنا کامیاب ہوا کہ مطلب یہ کتابیں بکنی شروع ہو گئی. تو اس میں ذرا سا تھوڑی بہت پلاننگ کی ضرورت ہے, تھوڑی بہت ریسرچ کی ضرورت ہے. لوگ خریدنے کے لیے تیار ہیں کتابیں اور خریدتے ہیں, لیکن ان کو آسانی سے ملنی چاہیے, صحیح قیمت میں ملنی چاہیے, اور وہ موضوع ہو جو ان کے لیے ریلیونٹ ہو. اور اس کے بعد میں تو کہتی ہوں کہ اب یہاں کی آپ کامیابی دیکھیں کہ اس قدر یہاں ماشاءاللہ لوگ آ رہے ہیں, اور آتھر سے ملنے مطلب بےتاب ہیں کہ کسی طرح وہ مل لیں. مجھ سے اتنا لوگوں نے کہا کہ مجھے فلاں سے ملوا دیں, مجھے ان سے بس میرے ایک دستخط میں کتاب میں مل جائے. تو اس قدر دلچسپی ہے, اور اس کراچی لٹریچر فیسٹیول کی کامیابی سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ واقعی لوگ کتابیں خرید رہے ہیں. لیکن بالکل ہمیں بہت یہ نہیں کہ ہم مطمئن ہو جائیں, ہمیں بہت محنت کرنی پڑے گی. خاص طور پہ جیسے انیتا آپا نے کہا کہ ماں باپ پہ یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے, مطلب یہ بچے تو ان کو دیکھ کے سیکھتے ہیں. اگر وہ دیکھیں کہ ہمارے والدین کتابوں کی دکانوں میں جا رہے ہیں یا کسی بوتیک میں جا رہے ہیں تو وہی سیکھیں گے, یا گھر میں کیا کر رہے ہیں بیٹھ کے کتاب پڑھ رہے ہیں تو وہی سیکھیں گے. گھر میں بہت ساری کتابیں موجود ہوں اور تو وہ دلچسپی پیدا ہو جاتی ہے. اور ہم نے تو زبان انگریزی تو میں نے کتابیں پڑھ کے سیکھی ہے, میں خیال میں کہانیوں کی کتابیں پڑھتی تھی اسی سے سیکھ لی, بجائے اس کے کہ اسکول میں میں نو سال کی تھی مجھے ایک لفظ نہیں آتا تھا انگریزی کا. 9 سال کی عمر میں میں نے انگریزی سیکھی اور کتابیں پڑھی اور سیکھ گئی. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کو کسی طرح کتابیں پڑھائیں. بہت شکریہ. بہت شکریہ امینہ. آپ چونکہ بولتی بھی بہت اچھا ہیں تو اس لیے آڈیو بکس بھی شائع کرنا شروع کرتے ہیں میرے خیال میں. میں اب ہمارے پاس کل 7.25 منٹ رہ گئے ہیں, تو آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ سوالات کیجئے گا, اپنی رائے کا اظہار باہر چائے کے ہال میں یا چائے کے گارڈن میں کیجئے گا. تو سوال آپ اپنا ہاتھ بلند کریں, اور جن سے سوال کرنا ہے وہ ان سے کیجئے. جی جی, میرا نام عالیہ انجم ہے, میں کتابیں ڈان کے لیے ریویو کرتی ہوں کبھی کبھی, تو کتابوں سے مجھے دلچسپی ہے. کچھ دن پہلے میں نے ایک آرٹیکل بھی لکھا تھا ڈان میں اباؤٹ ریڈرشپ. تو ایک میرا یہ پورے پینل سے ہی سوال تھا کہ ہمارے ہاں جو اردو میں جو زیادہ تر کتابیں تو اردو میں پڑھی جاتی ہیں کیونکہ میجورٹی آف دا کنٹری اسپیکس اردو اینڈ انڈرسٹینڈز اردو اونلی. تو اردو میں اگر آپ دیکھیں تو میجر ریڈرشپ ریلیجیس بکس کی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ جیو پولیٹیکل کامنٹریز دیکھ لیں, ہسٹری کی کتابیں دیکھ لیں, آٹو بایوگرافیز دیکھ لیں, تو دے آر ناٹ اویلیبل ان اردو. تو اگر آپ کی کوالٹی آف رائٹنگ از ڈفرنٹ ان انگلش اینڈ اردو, ہاؤ ڈو یو ایکسپیکٹ ٹو نیرو دا گیپ دیٹ از ایگزٹنگ بٹوین یور ڈفرنٹ فیکشنز آف سوسائٹی؟ تھینک یو. آپ جواب دینا پسند کریں گے؟ میں کوشش کرتی ہوں, مگر سب سے پہلے مت سمجھیے گا کہ جو بات کہنے جا رہی ہوں جواب یہاں غزل کے طور پر ہے, کہ چونکہ امینہ نے حد سے زیادہ میرے لیے وہ الفاظ استعمال کیے جن کی میں بالکل حقدار نہیں ہوں اور جنہیں تعریف و تحسین کہہ سکتے ہیں. یونیورسٹی پریس نے ایک اور کمال کیا کہ اردو کی کتابیں ساتھ ساتھ شائع کرنا شروع کی بغیر کسی کو خفا کیے, کیونکہ میرے ساتھ مشکل یہ ہے کہ لوگ بات سمجھتے کم ہیں, اور عام طور پر جس بات کا پورے فسانے میں کوئی ذکر نہیں ہوتا وہ ان کو ناراض کر جاتی ہے. ہمارے ہاں جتنی سنجیدگی کے موضوعات پر انگریزی میں لکھا جا رہا ہے اسی ملک میں, اتنے سنجیدہ موضوعات پر اردو میں نہیں لکھا جا رہا. جتنا اچھا فکشن اردو میں لکھا جاتا ہے, شاعری لکھی جاتی ہے, میرا جی چاہتا ہے کہ تا
تاریخ بھی اتنی ہی اچھی اردو میں لکھی ملے. میں اس بات کی یہاں اعتراف کرنا چاہتی ہوں کہ ایک عمر کے بعد میں نے اپنی زندگی میں ایک تھوڑی سی پٹری بدلی ہے, پچھلے 3 سال سے تاریخ پڑھاتی ہوں اور اس میں بھی بغاوت کے طور پر مطالعہ پاکستان پڑھانا شروع کیا ہے, کیونکہ مطالعہ پاکستان کی شرط یہ ہے کہ اسلامیات اور مطالعہ پاکستان کی کتابیں بچے اپنی کتابوں کے پیچھے چھپا دیتے, اور جس دن صبح کو امتحان ہوتا ہے تو پھر ڈھونڈتے ہیں کہ وہ کہاں ہیں اور کوئی بتا دے کہ اس میں اہم سوال کیا ہیں اور ان کا ہم جواب دے دیں. بے حد اچھی ایک کتاب پاکستان کی تاریخ پر, اگر مجھے سن غلط یاد نہیں ہے 2009 میں ایم آر کاظمی صاحب کی کتاب آکسفورڈ سے آئی اور پڑھنے کے قابل ہے, اور اس کی تحقیق رہی ہیں کہ ہم ان موضوعات کی طرف اردو میں کیوں نہیں لکھ رہے جو ان موضوعات پر ہم ہی خود انگریزی میں لکھ رہے ہیں. اس کی ایک وجہ ذہنی مروبیت ہے. ہم جب اردو بولتے ہیں تو 4 لفظ انگریزی کے ڈھونڈ کے لاتے ہیں. آپ مجھے یقیناً جاہل کہہ سکتے ہیں, میں نے ابھی تک کوئی لفظ انگریزی کا نہیں بولا, لیکن ہم عام طور پر اپنا ترجمہ کرتے رہتے ہیں. جو بات اردو میں کہتے ہیں وہی انگریزی میں کہتے رہے. جس وقت تک اپنے آپ پر اعتبار نہیں آئے گا, یہ یقین نہیں ہوگا کہ اردو ایک چھوٹے سے ملک کی زبان سہی مگر ایک بہت بڑے فکری اور تہذیبی ورثے کی زبان ہے اور اس موضوعات پر لکھنا چاہیے. میں آپ سے متفق ہوں. ایک چیز اگر میں اس سلسلے میں عرض کروں وہ یہ ہے کہ بہت دکھ کی بات ہے کہ اردو کی کتابیں جو ہے وہ اردو کے اخبارات میں ان پہ تبصرہ نہیں ہوتا, ان کا ذکر تک نہیں ہوتا, انگریزی اخبارات میں ہوتا ہے. اور مزے کی بات یہ کہ اردو کی کتاب کی جب رونمائی ہوتی ہے, لانچ ہوتی ہے, تو انگریزی اسی ادارے کا انگریزی اخبار اس کے متعلق چھاپتا ہے, اردو کا اخبار اس کو بالکل ٹوٹلی اگنور کرتا ہے. وہ ہمارے سیاست دانوں کی فتوحات پر زیادہ زور دیتا ہے. شکریہ. اور کوئی سوال؟ اصل میں وقت کتنا کم ہے. ہیلو, السلام علیکم. مائی کوشچن ٹو عطیہ عباس از دیٹ آپ نے عرض فرمایا کہ آپ کے اسکول کا ایک بڑا اہم کردار تھا آپ کی ریڈنگ ہیبٹس کو بڑھانے میں, تو آپ ذرا تفصیل سے بتانا پسند کریں گے کہ اسکول کا کیا کردار تھا؟ تھینک یو فار دا کوسچن. ان مائی اسکول دا چلڈرن ہو ور ایوڈ ریڈرز ور ٹیکن ٹو پیراماؤنٹ اینڈ لبرٹی ٹو سلیکٹ بکس فار دا لائبریری. سو مطلب وی ور گیون دس چوائس کہ یو کین چوز فار یور لائبریری اینڈ میک اٹ یور اون. And then secondly, we were allowed one book a week, but the children who came more to the library were asked, okay, you can take 2-3 books. During the summer, the library was open, and in 9th or maybe 10th grade, we had a reading program in which we were asked to read all the classic authors. So this way, our school encouraged reading to a high extent, and every year there would be a book fair. So اصل میں جو مسئلہ ہے اردو اور انگریزی کا تھوڑا سا پیچیدہ ہے, اور جو انگریزی کی حکمرانی ہے اس ملک میں وہ بنیادی وجہ ہے ہماری ذہنی پسماندگی کی, لیکن وہ ایک لمبی بات ہو جائے گی. اردو میں بچوں کے لیے کتابیں اچھی نہیں شائع ہوتی, اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ جو ہمارے تعلیمی نظام ہے اس میں انگریزی پہ بہت زور ہے, اور کیونکہ انگریزی میں دنیا بھر میں جو کتابیں شائع ہوتی ہیں اس کا ایک ہمیں اس تک رسائی ہے اور وہ ہم اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں, اس لیے وہ بہتر لکھی ہوئی ہوتی ہیں. اردو یہ سپلائی اور ڈیمانڈ کا بھی مسئلہ ہے. اگر
اردو ذریعہ تعلیم ہو، اردو سرکاری زبان ہو، تو اپنے آپ اردو کی کتابیں زیادہ بکیں گی، زیادہ ان کی طلب ہوگی، زیادہ کمپٹیشن ہوگا، اور اس طرح سے ان کا معیار بھی بلند ہوگا اور وہ بہتر بھی ہو جائیں گی. تو سارا مسئلہ ہے کہ تعلیمی نظام کیسا ہے، تعلیم کتنی ہے، خواندگی کتنی ہے، خواندگی بھی ہمارے ملک میں نہیں ہے. اس وجہ سے اور اس سے پہلے جو بات ہوئی تھی، جو عالیہ نے بات کی تھی وہ بھی چلی گئیں، کہ اردو میں مذہبی کتابیں بہت ہوتی ہیں لیکن اردو میں تاریخ پر، سوشل سائنسز پر سنجیدہ کتابیں معاشیات پہ نہیں ہوتی ہیں. وہ اس لیے کہ ان علوم کو لوگ انگریزی میں پڑھتے ہیں ہمارے تعلیمی اداروں میں. اور نہیں ابھی تو بات شروع بھی نہیں ہوئی. نہیں چلے، اگلی دفعہ یہ پورا دن کا سیشن امینہ نے وعدہ کیا ہے کہ اگلے سال پورا سیشن ہوگا ایک دن بھر کا، اور اس میں غازی کے آگے سے مائک ہٹایا ہی نہیں جائے گا. تو چونکہ اگلا سیشن شروع ہونے والا ہے، بہت بہت شکریہ. میں تمام پینلسٹ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. نہیں یہ ہم ادب سے بے ادب بالکل نہیں ہے. بہت بہت شکریہ، اگلی دفعہ پھر. بہت شکریہ.